बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। मुफ्ती कवी के बारे में वीना मलिक ने जो बातें बताई हैं वो बहुत खौफनाक हैं, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। आप देखें ना, आपके जहन में जब मुफ्ती कवी का नाम आए और आप जब सोचें कि मुफ्ती कवी कैसा है, एक बंदा कि जिसने अपने नाम के साथ मुफ्ती जैसा काबिल इज़्ज़त एक सीखा जोड़ रखा है। आप तसव्वुर करें कि भले नाम का ही मुफ्ती हो, लेकिन जो इसकी हरकतें हैं वो क्या ज़ेब देती हैं इसको ऐसे नाम रखने पर कि बंदा मुफ्ती को कोई गालियां निकाल रहा हो। जिस अंदाज से इनकी हरकतें हैं, जिस अंदाज से इसकी हरकतें हैं और जो इसका कंडक्ट है, जो इसका कैरेक्टर है मुफ्ती कवी का, आप और मैं सिर्फ सोच सकते हैं। और ये वो हरकतें करते हैं। इससे पहले जब ये वीना मलिक की हम बात करेंगे, इससे पहले आपको काफ़ी मर्तबा ये बातें भी सुनने को मिली मुफ्ती कवी की जानिब से कि उन्होंने, जी हाँ, उन्होंने 1 दर्जन से ज़ायद निकाह कर रखे हैं। कोई मुफ्ती, कोई आलिम, कोई हाफिज ये बात कैसे कर सकता है? यानी इस्लाम तो बैक वक्त आपको सिर्फ 4 निकाह करने की इजाज़त दे सकता है, वगरना नहीं। और मुफ्ती कवी जब ये बात करें कि 1 से ज़ायद, तो फिर दर्जन निकाह कौन कर सकता है? और ये कोई इस्लाम की तरगीब नहीं है, ये कोई इस्लाम की तबलीग और इस्लाम की जो तरगीब है वो नहीं है। तो ये जो मुफ्ती कवी कर रहे हैं ये कोई अच्छी बात नहीं है। बहरहाल, इससे पहले आप मुख्तलिफ वीडियोस में उनको देख सकते हैं और मुख्तलिफ वीडियोस में आप देख भी चुके हैं। इन्होंने एक मरतबा थप्पड़ भी खाया था और वो हरीम शाह ने इनको थप्पड़ मारा था। और ज़ाहिर है दोनों का ही एक पब्लिसिटी स्टंट था, एक मिली भगत थी कि भाई दोनों वायरल होंगे उस वीडियो से। वायरल क्या, बदनाम तो वैसे ही आप हैं। उसके अलावा जो कवि साहब बात करते हैं यानी मुख्तलिफ अदाकाराओं के बारे में, आपको याद होगा एक बदनामे ज़माना स्कैंडल हुआ था इनका कंदील बलोच साहिबा से, जो कि पाकिस्तान की माजी की एक अदाकारा रह चुकी हैं, अब इस दुनिया में नहीं है। और मुबैना तौर पर उनके भाई ने उनको मार दिया था और उसकी मुबैना तौर पर जो वजह थे वो मुफ्ती कवी थे, मुबैना तौर पर। और यानी एक इंसान की जान चली गई थी इसकी वजह से। तो इसके मुख्तलिफ यानी कंदील बलोच कत्ल केस में इसके वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो चुके हैं और मुफ्ती कवी को कोई हाथ ही नहीं लगा रहा, यानी टेक्निकल ग्राउंड्स पर कभी आगे निकल जाते हैं। बहरहाल, जो वीना मलिक ने हाफिज़ अहमद के पॉडकास्ट में इनके बारे में बातें की और ये बताया कि जब वो करने गई एक रियलिटी शो जिसका नाम बिग बॉस है, और बिग बॉस दुनिया के चंद बड़े रियलिटी शोज़ में शुमार किया जाता है, इसमें कोई शक नहीं है। और बिग बॉस शायद सब कॉन्टिनेंट का, बर्रे सग़ीर का, एशिया का सबसे बड़ा शो है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। तो वीना मलिक जैसे वो शो करके वापस आई तो वीना मलिक पर बहुत ज़्यादा तनकीद होने लगी, क्योंकि एक ऐसे मुआशरे में यानी आप जाती हैं पाकिस्तान जिसका नाम है, और वहाँ बिग बॉस में जो कंटेस्टेंट्स होते हैं और फिर जो प्रिवेसी उसको कंप्रोमाइज़ किया जाता है, उसके अलावा जो बहुत सारी चीज़ें जो आपका एक प्राइवेट टाइम होता है, वो तमाम तर चीज़ें वहाँ पर आप देख सकते हैं। जो वीना मलिक साहिबा को जिस अंदाज से मॉनिटर किया जा रहा था, और 56 कैमरास अंदर लगे होते हैं बिग बॉस में, 56 कैमरास बाहर लगे होते हैं, 56 कैमरास। तो और अब तो शायद तादाद इसमें इजाफा भी हो चुका होगा। बहरहाल, मुफ्ती कवी ने जब ये कहा कि वीना मलिक को मुलाकात हुई उनकी कि आपके अंदर हुस्न व जमाल है, तो उन्होंने कहा ये आपको कैसे पता चला? तो उन्होंने कहा कि ये सारी कहानी है, मुझे सब पता है। और फिर वीना मलिक ने ये भी बताया कि मुफ्ती कवी मुख्तलिफ अदाकाराओं की, आप देखें ये कितनी शर्मनाक, कितनी घटिया बात है अगर ये ठीक है तो, कि मुख्तलिफ अदाकाराओं की, बल्कि जो वीना मलिक ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है वो तमाम है, यानी तमाम अदाकाराओं की निगरानी करते हैं खुफिया अंदाज में। अब खुफिया अंदाज किसी की निगरानी करने का क्या हो सकता है, ये आप भी जानते हैं, ये मैं भी जानता हूँ कि खुफिया अंदाज फिर यानी वो जो निगरानी हो रही होगी किसी भी अदाकारा की या मुख्तलिफ अदाकारों की या तमाम अदाकाराओं की, वो फिर कैसे होती होगी, ये आप भी जानते हैं कि कितनी ही संगीन बात है, कितना संगीन इल्ज़ाम लगा है इस वक्त मुफ्ती कवी पर। और ज़ाहिर है वीना मलिक ख़ुद बहुत मुतनाज़ हैं, बहुत मुतनाज़ हैं, उनके काफ़ी स्कैंडल्स बन चुके हैं। बहरहाल, मुफ्ती कवी ने मुझसे सवाल भी पूछा कि ये तो बताएं कि
جب آپ بگ باس میں تھیں تب آپ نے یہ تمام تر جو چیزیں کی اور آپ کو دیکھا جا رہا تھا، اور آپ کو کیا معلوم ہے آپ کو کس انداز سے دکھایا جا رہا تھا؟ تو وینا ملک نے بتایا کہ کس انداز سے، یعنی آپ کو یہ بات کیسے پتہ چلی؟ اور اس کے بعد پھر یہ والی بات ہو گئی کہ حسن و جمال اور پتہ نہیں کیا کچھ. تو اس کے بعد وینا ملک صاحبہ اب بھی یہ بتاتی ہیں کہ ویسے وینا ملک کوئی تعظیم، کوئی قابل تعظیم شخصیت نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے ایک نام تو ہے ان کا، پھر نام بدنامی میں ہو، نام شہرت میں ہو، یہ سب جانتے ہی ہیں. اس کے بارے میں جو مفتی قوی صاحب نے یہ بتایا تھا کہ آپ یہ بتائیں کہ کیا آپ اپنے بچوں کے ساتھ یعنی ریئلٹی شو ہے بگ باس، اس کو دیکھ سکتی ہیں؟ یعنی جو اس میں دکھایا جا رہا ہوتا ہے، جو اس کا کنٹینٹ ہوتا ہے، یعنی اس میں تو بہت سارے لوگ یہ کہہ چکے ہیں کہ اسکرپٹڈ لڑائیاں اور سب کچھ ہوتا ہے، اور ظاہر ہے جو ریئلٹی شوز ہوتے ہیں ان میں کچھ چیزیں ایسے بھی مسالے کے لیے ڈالی جاتی ہیں تاکہ لوگ اس سے ریلیٹ کریں. بہرحال یہ سوال جب پوچھا مفتی قوی نے وینا ملک سے، تو وینا ملک کا جو جواب تھا وہ یہ تھا کہ دیکھیں بھائی مفتی قوی صاحب، میں تو اپنے بچوں کے ساتھ تمام تر چیزیں کرتی ہوں. اب جو میرا سوال یا جو آپ کا سوال ہے وہ یہ یہاں پر ہو سکتا ہے، جو مفتی قوی بہت بڑی بڑی چھوڑتے ہیں، بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، تو ان سے ایک سوال ہم بھی پوچھ سکتے ہیں کہ جو آپ اپنی بیٹیوں کی عمر کی لڑکیوں کے ساتھ جو حرکتیں کرتے ہیں، کیا وہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ یا آپ اپنی بیٹیوں کے ساتھ یا پھر بچوں کے ساتھ کیا آپ وہ دیکھ پائیں گے؟ جو حرکتیں آپ کرتے ہیں، جو سلوک آپ کرتے ہیں. اس سے پہلے ان کی متعدد ویڈیوز آ چکی ہیں، یعنی ایک بندہ جو کہ باقاعدہ طور پر نپے تلے الفاظ میں یہ بھی کہہ چکا ہے کہ جو شراب ہے وہ تو پی جا سکتی ہے. یہ مفتی قوی یہ کہہ چکے ہیں. سب سے پہلا کام، سب سے بڑا کام جو علماء کرام کو کرنا چاہیے، جو میری خواہش ہے، جو آپ کا مطالبہ بھی ہو سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ بہت بڑے علماء، بہت بڑے مشائخ ایک میز پر بیٹھیں، اور یہ بندہ جو اسلام کا نام خراب کر رہا ہے، جو اسلام کے نام پر ایک دھبا ہے، جو اسلام کے نام پر ایک داغ ہے، اور جس انداز سے اس نے اسلام کا نام متاثر کیا ہے، تو سبق سکھانے کی ضرورت ہے. اور یعنی 76 اس کو پڑھنے چاہیے. جس انداز سے یہ ایک تو لوگوں کی زندگیوں سے کھیلتا ہے، اس کے بعد ویڈیوز، اور وہ ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں، یہاں تک کہ ان کے بارے میں یہ انکشافات ہو رہے ہیں کہ یہ اداکاروں کی خفیہ انداز سے نگرانی کرتا ہے. تو خفیہ انداز سے نگرانی کیا ہوتی ہے اور اس میں ان کی معاونت کو کون کر رہا ہے؟ یعنی اگر یہ دعویٰ ٹھیک ہے، اگر یہ انکشاف ٹھیک ہے، اگر یہ بات ٹھیک ہے، تو پھر بہت کچھ غلط ہے جو کہ اس وقت ہو رہا ہے. مثال کے طور پر قوی صاحب نے یہ کیا کہ ایک اداکارہ، دوسری، تیسری، چوتھی، اور یہ 10 کا سرکل بنا لیا اور یہ کہا کہ ان کی مجھے چاہیے اور ان کی جو نگرانی ہے وہ میں نے کرنی ہے. تو ان کی نگرانی کیسے ہو سکتی ہے؟ یا تو ان کے بیڈ رومز میں آپ جو کیمرہ ہے وہ نصب کر لیں، یا ان کے واش رومز میں آپ کیمرہ لگا لیں، تو یہ ایسے ہی ممکن ہو سکتا ہے. وگرنہ خفیہ انداز اور کیا ہو سکتا ہے؟ کسی بھی شخص کا، کسی بھی اداکارہ کا، کسی بھی انسان کا جو ظاہر ہے سب سے خفیہ مقام وہ ہو سکتا ہے جو اس کی نجی زندگی ہے، وہ اس کا بیڈ روم ہے، وہ اس کا واش روم ہے، یا پھر بہت سارے جو اداکارہ ہیں ان کا میک اپ روم بھی ایک ظاہر پریویسی والی جگہ ہوتا ہے. تو مفتی قوی صاحب یہ والے کام اس وقت کر رہے ہیں اور ان کو کوئی کہنے والا نہیں ہے. اگر یہ والے کام کر رہے ہیں تو یہ اکیلے تو نہیں کر سکتے ہوں گے ظاہر ہے، اور ان میں ان کے ساتھ بہت قریبی لوگ ان کے ساتھ جڑے ہوں گے قوی کے ساتھ. تو اور وہ بہت سارے لوگ اس وقت کیا مجرم نہیں ہیں جو ریاست کے مجرم ہو سکتے ہیں کہ جو پریویسی کسی کی لیک ہو رہی ہے، ایک جو پریویسی ہے وہ کمپرومائز ہو رہی، اور یہ جو بھی معاونت کر رہا ہے اس میں جو ہمارے نگرانی کرنے والے ادارے ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ کوئی تو ہے جو دیکھ رہا ہے. اور یہ مفتی قوی اس سے پہلے بھی بہت متنازع، بہت ہی ایک ایسا کردار ہیں جو نہ صرف اسلام کے لیے، جو نہ صرف پاکستان کے لیے، جو انسانوں کے لیے بھی اس وقت مجھے لگتا ہے کہ بہت زہر بنتے جا رہے ہیں. سب سے پہلے اس جو کردار ہے اس کے لیے بہت سارے لوگوں کو بہت زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اپنی آواز بلند کرنے کی ضرورت ہے. اس کو کسی صورت اداروں کے سامنے کھڑکا دیا جائے کہ بھائی اس کو تو گرفتار کریں نا، اس کو تو سلاخوں کے پیچھے ڈالیں،
کیونکہ جو بندہ آئے روز مختلف باتیں جو کہ اڑا دے تو یہ اس کی جگہ گھر میں نہیں، اس کی جگہ ٹی وی پر نہیں، اس کی جگہ سوشل میڈیا پر نہیں، بلکہ اس کی جگہ جیل ہونی چاہیے۔ جو یہ باتیں کرتا ہے، جو یہ حرکتیں کرتا ہے، خواتین کے ساتھ اچھل کود میں مصروف ہوتا ہے، اور ان کی جو ویڈیوز آتی ہیں وہ بہت خوفناک ہوتی ہیں۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔